आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे कि किस तरह इन सैकड़ों नौसरबाजी पर मबनी प्रोग्राम्स ने आम आदमी की जिंदगी में जहर घोला, और ये तोहमात जो इन प्रोग्राम्स में दिखाई जाती हैं उसके नतीजे में किस किस तरह से आम आदमी की सहूलियात मुतासिर हुई। क्योंकि हमारा ये मानना है कि आप बेहतर मुनसिफ हैं। आसेब ज़दा दिखने वाले बरामदे, खंडर नुमा कमरे, बोसीदा छतें, खिड़कियों और दरवाजों से बेनियाज दीवारें, वहशत और सरासीमगी से भरा माहौल, दहाइयों पुराना एक दरख्त और कई सालों की हरकतों सकनात की गवाह इस दरख्त की शाखें, ये सब कुछ किसी भी ऐसे प्रोग्राम के लिए इंतहाई आइडियल हो सकता था जो जिन्नात की तलाश पर मबनी हो। शहर में ये सरकारी अस्पताल मुसद्दिका तौर पर भूतों की आवाजगाह के तौर पर जाना जाने लगा। ये बात पहले भी किसी न किसी तरह इस अस्पताल के बारे में मशहूर थी, लेकिन अब तो मीडिया ने इस पर मोहरे तस्दीक सब कर दी थी। सब लोगों को ये यकीन हो गया था कि इस अस्पताल में भूत प्रेत और गैर मरई मखलूक रहती हैं और रात के किसी पहर अपने शैतानी बच्चों को मार पीट भी करती हैं। हम इस सरकारी अस्पताल में मौजूद हैं, पूरी रात गुजारे। अब हमने आपके सामने वो सच आश्कार करना शुरू किया है जो इस अस्पताल का है। इससे पहले जो आपको दिखाया सब शाहकार था पोस्ट प्रोडक्शन का और यहाँ पर मौजूद ड्रामेबाजी का, जो एक मारूफ टीवी चैनल की जानिब से यहाँ पर किया गया। और रही सही कसर जो थी वो एक और टीवी चैनल की एक रिपोर्ट ने निकाल दी, जिसके तहत मैं बताता चलूं कि शहर के इस बुनियादी मरकज़े सेहत में 4-5 अहम तरीन चीज़ों को डैमेज किया गया। सबसे पहले ये यहाँ पर एक चीज़ रजिस्टर्ड की गई कि भूत प्रेत हैं, आसेब हैं इन कमरों में। बिल्कुल इस जगह जहाँ हम मौजूद हैं इसके हवाले से कहा गया था कि जिन्नात ने उनसे बात भी की एक ऐसी जुबान में जो वो नहीं जानते थे। उसके बाद फिर उनको ये भी बताया गया कि मैं यहाँ हूँ, मेरी बात सुनो। फिर उसके बाद एक पेड़ से उनको बच्चे के रोने की आवाजें भी आई। हम इस कमरे में जा रहे हैं, इस कमरे के हवाले से अगर बताया जाए तो यहाँ पर ये जो कील लगे हुए हैं और ये कील और ये सुराख इनको बाकायदा रजिस्टर किया गया था। अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके कि इन कीलों के जरिए यहाँ के एक मकामी आलिम ने ये चीज साबित की थी और बताया था कि यहाँ पर जिन्नों का बसेरा है जो यहाँ पर इंसानों को पसंद नहीं करते। उसके बाद दावा किया गया कि इस अस्पताल के अमले ने एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा इसी तरह मुकम्मल तौर पर अमला यहाँ से छोड़कर फरार हो गया, चला गया। आप ये देख सकते हैं तमाम सहूलियात ऐसे खौफनाक भूत प्रेत पर मबनी, ड्रामेबाजी पर मबनी, नौसरबाजी पर मबनी प्रोग्राम्स के लिए यहाँ पर हुकूमत पंजाब ने, महकमा सेहत ने प्रोवाइड कर रखी है और उसी को फरोख्त किया जाता रहा मीडिया के नौसरबाजों की जानिब से। हम आगे चलेंगे, आपको दिखाएंगे कि एक्चुअली यहाँ पर मौजूद क्या क्या है। अच्छा, ये एक और क्वार्टर है जिसमें हम जा रहे हैं। ये बुनियादी तौर पर क्वार्टर्स थे सरकारी मुलाजमीन के, उन मुलाजमीन के जिनको हुकूमत पंजाब ने नहीं संभाला। ये सहूलियात यहाँ पर 28-30 साल पहले दी तो गई, उसके बाद इनको बेकार करके मेंटेनेंस ना होने की वजह से, पब्लिक फैसिलिटेशन ना होने की वजह से और यहाँ पर मौजूद अमले की हिफाजत निगहदाश्त ना करने की वजह से बर्बाद हो गई, खंडर बन गई। यहाँ पर देखें अभी भी ये बर्तन पड़े हैं जिनके बारे में बारहा मुख्तलिफ दावे किए जाते रहे कि ये यहाँ पर इस्तेमाल होते हैं। खुदा जानता है कि जो चीज़ें अब हम आपको दिखा रहे हैं इसमें कोई चीज़ फैब्रिकेटेड नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हमने अपनी तरफ से बनाई हो। तमाम वो चीज़ें थी इससे पहले जो हमने दिखाई, उनका बुनियादी मकसद ये था कि आपको ये बताया जा सके कि जब एक नौसरबाज नौसरबाजी करता है, एक ड्रामेबाज ड्रामेबाजी करता है, तो बदकिस्मती से हमारी आवाम यानी आप किस तरह से उसकी उस नौसरबाजी को सपोर्ट करते हैं और आलाकार बन बैठते हैं इस 2 नंबर ढोंग के। हम आगे चलेंगे, आपको यहाँ पर हम दिखाएंगे कि शराब की बोतलें भी मौजूद हैं, यानी कि नशा करने वाले लोग यहाँ पर आते हैं, अपनी अमाजगाह बनाते हैं, अपने डेरे लगाते हैं, उनको जिन्नात कुछ नहीं कहते। लेकिन जो इलाज करने आते हैं या इलाज करवाने आते हैं
ان کو جنات ضرور ڈسٹرب کرتے ہیں اور ان کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں۔ یہ وہ درخت ہے جس کے بارے میں معروف تھا کہ یہاں سے بچے کے رونے کی آوازیں آتی ہیں۔ ہم نے کافی دیر اس کے ساتھ اپنا مائک بھی رکھا، تقریباً آدھی رات ہمارا مائک یہاں پڑا رہا، اس میں کوئی پیرانارمل ایکٹیویٹی الحمدللہ موجود نہیں تھی، نہ ہی کوئی بچے کے رونے کی آواز آئی، نہ ہی یہاں سے کوئی بین کرنے کی، آتماؤں کے بین کرنے کی آواز آئی۔ یہ وہ پیڑ ہے، یہ وہ درخت ہے اس وقت جس کے نیچے ہم موجود ہیں۔ لیکن نوسر بازوں نے ایک بار پھر نوسر بازی کی بدقسمتی سے سپورٹ کرنا، ماحول پرووائیڈ کرنا پھر ایک بار پنجاب حکومت کے ہی کھاتے آیا، اور اس ماحول میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ماحول موجود ہی کیوں ہے کہ یہاں پر کوئی نوسر باز کوئی ایسی حرکت کرے جو کسی طور بھی معاشرے کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ کچھ لوگ یہاں پر موجود ہیں، آئے ہیں، ان سے بھی بات کریں گے، آپ کو ملوائیں گے، آپ کو بتائیں گے کہ اس ہسپتال کی اصل حقیقت کیا ہے۔ ہیر کا آسیب زدہ ہسپتال، اس وقت ہم ہسپتال میں موجود ہیں، اور یہ وہی ہسپتال ہے جس پر حکومت نے تو جبر کیا ہی کیا، اور آج اس ہسپتال کو ایک کھنڈر سے کسی طور پر کم نہیں مانا جا سکتا، جس کا فائدہ میڈیا کے کچھ ساتھیوں نے بھی اٹھایا اور اس کو ایک انتہائی ڈھونگی انداز میں اس ہسپتال کو آسیب زدہ ڈکلیئر کر دیا، اس پر مہر تصدیق ثبت کر دی۔ ابھی جب ہم یہاں پر موجود تھے، اپنا کام کر رہے تھے اور کوشش کر رہے تھے کہ جو ہم نے یہاں پر دیکھا وہ آپ تک بھی پہنچائیں اور اعلیٰ ایوانوں میں بھی پہنچائیں کہ اس ہسپتال کی حقیقت کیا ہے اور کیوں اس ہسپتال کو اس طرح سے آسیب زدہ بنا کر چھوڑ دیا گیا۔ تو گاؤں کے کچھ لوگ بھی یہاں پر آ گئے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہاں پر آئے ہیں کس طرح سے، کیا کوئی پتہ چلا تھا، کیا ہوا؟ ہم تو سو رہے تھے تو آوازیں آئیں، جو کتے بھونکے، میرے پاس بھی کتے ہیں، وہ بھونکے، میں نے کہا پتہ نہیں باہر کیا ہو گیا ہے، دروازہ کھول کے باہر دیکھو تو باہر آپ کھڑے تھے۔ ٹھیک ہے، اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اس ہسپتال میں جس درخت کے نیچے آپ کھڑے ہوئے، اس درخت کے بارے میں مشہور ہے کہ یہاں بچوں کے رونے کی آوازیں آتی ہیں، کوئی آسیب ہے یہاں پر، کچھ ایسا معاملہ ہے؟ آپ یہاں رہتے ہیں، کبھی کوئی ایسی بات ہوئی؟ 8-9 سال ہو گئے، میں نے تو کوئی نہیں دیکھا، کوئی آسیب وغیرہ کوئی چیز بھی نہیں۔ بتایا گیا کہ یہاں پر 5 منٹ سے زائد نہیں گزارے جا سکتے اس ہسپتال میں جہاں ہم کھڑے ہیں۔ ابھی تک میں نے تو کوئی نہیں سنا، نہ ہی دیکھا ہے۔ اچھا، آپ بھی یہاں کے رہائشی ہیں، کیا ذمہ داری ادا کرتے ہیں اسی ہسپتال کے حوالے سے؟ سر میں ذمہ داری کا چوکیدار ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے نہیں دیکھی، کبھی بھی نہیں دیکھا؟ کبھی بھی نہیں دیکھی، تقریباً مجھے 20 سال ادھر ہو گئے، 25 سال۔ ٹھیک ہے، گاؤں میں کچھ مشہور ہے اس ہسپتال کے حوالے سے؟ کوئی ایسی بات کوئی مشہور نہیں ہے۔ جو یہاں پر کیا گیا، جو بتایا گیا، آپ کے سامنے بھی چیزیں آئیں میڈیا کی طرف سے، اس پر کیا کہیں گے؟ سر لوگ غلط کہہ رہے ہیں۔ غلط کہہ رہے ہیں۔ اچھا، آپ ایک صاحب اور بھی ہیں جی، آپ یہاں کیا ذمہ داری ادا کرتے ہیں؟ میں یہاں پہ پارٹ ٹائم مالی ہوں۔ پارٹ ٹائم مالی ہیں۔ اس درخت پہ سنا ہے کوئی جن رہتے ہیں اور کوئی بچوں کے رونے کی آوازیں آتی ہیں؟ ہم نے آج تک کبھی کوئی رونے کی آواز، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ چوکیدار ہے، مجھے فون کرتا ہے، میں ساتھ رہتا ہوں تو میں آ جاتا، جیسے آج آپ آ گئے، ٹھیک ہے، تو آتے ہیں گھومتے پھرتے، رات میں بھی آتا ہے، لیکن کبھی ایسا کوئی۔ لیکن یہاں تو دعوے کیے جا رہے ہیں کہ جی دن میں بھی 5 منٹ اس ہسپتال میں گزارنا ممکن نہیں ہے۔ نہیں، ہم تو سارا دن ادھر گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ کچھ یہاں ایسا نہیں ہے۔ یہ کھنڈر کیوں بن گیا پھر؟ یہ تو حکومت کی ہے یا جو کوئی سمجھے، ادھر رہائش پذیر کوئی نہیں ہے، اس پر توجہ کوئی نہیں لے رہا، اس کے علاوہ کوئی وجہ نہیں۔ جی ناظرین، یہ ہے یہاں کے رہائشیوں کی اس ہسپتال کے مالی کی بات، یہ ہے بات اس ہسپتال کے دیگر عملے کی جن کے بارے میں مشہور کیا گیا میڈیا کے کچھ ڈھونگیوں کی جانب سے کہ اس ہسپتال سے سب سے پہلے جب یہاں پر آسیب کے حوالے سے بات عام ہوئی تھی تو اس ماحول کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو یہاں پر حکومت کا مسخ چہرہ نظر آتا ہے اس کا فائدہ اٹھایا گیا اور دعویٰ کر دیا گیا کہ اس ہسپتال میں آسیب ہے، یہاں پر بھوت پریت موجود ہیں اور انہی درختوں پر ان کا بسیرا ہے، خاص طور پر اس سامنے والے درخت پر۔ معاملہ یہ ہے کہ اس میں بطور میڈیا پرسنز اور ایک ذمہ دار ترین ادارہ ہوتے ہوئے ہم نے یہ اپنی ذمہ داری خود سے
اپنے آپ کو اپنی کمیونٹی کا جائزہ لیتے ہوئے ہم نے یہ ارادہ کیا کہ ہم اس ہسپتال میں آئیں گے، رات گزاریں گے اور دیکھیں گے کہ دراصل یہاں پر ہے کیا۔